جميل لگا تھی یار جميل لگا جميل جی علی خان اب سر کیا پوچھ رہے ہیں سر پوزیشن تو ون ہے آپ آپ سنائیں بدوے کتنی ہیں بہت ہیں لیفنس لیفنس بھی بہت ہیں بندے بندے بھی جتنے چاہیے ہوں گے سر اچھا ہم یہاں پہ کیمپ لگا رہے ہیں یہاں پہ ساتھ قریب ترین کالونی ہے پہلے جہاں پہ گھر بند گھس جائیں کون سی قریب ترین جگہ کون سی ہے وہ جو آخر میں کون سی کالونی ساتھ لگ رہی ہے ہمارے یہاں بارڈر پہ بارڈر پہ اسلام آباد بیٹی کے بارے میں ٹرپادے کے بعد لیفٹ سائڈ پہ ٹاپ سٹی ہے کیپیٹل ہے کون سی ہے ٹاپ بھی ہے کیپیٹل بھی ہے بہت ساری ہیں بتائیں ٹاپ تو ایئرپورٹ پہ ہے نا ٹاپ تو ایئرپورٹ والی سائڈ پہ ہے نا میں نے پورا نقشہ بھیجا تھا آپ کو میں مجھے ملا ہوا ہے وہ ملا ہوا ہے نقشہ میں بندے اور سامان وہاں ریڈی رکھے آپ ٹھیک ہے سر کوئی ایشو نہیں ہے بس رابطے میں ہیں انشاءاللہ وہ ملا ہوا ہے نقشہ میں بندے اور سامان وہاں ریڈی رکھے آپ ٹھیک ہے سر کوئی ایشو نہیں ہے بس رابطے میں ہیں انشاءاللہ وہ ملا ہوا ہے نقشہ میں